أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما آمين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. सूरतुल काफ है। आज इसको हम आयत 60 से पढ़ेंगे। ये जो किस्सा अब शुरू होगा ये खिजर और मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा है। खिजर नाम हदीस में आया है इनका, ठीक है। खिजर का मतलब होता है सब्ज, नाम है बस। अब बाज ने कहा कि उनके कपड़े सब्ज थे, बाज कहते थे कि वो जहां बैठते थे या पैर रखते थे वहां घास निकल आती थी। घास नोट घास, घास निकल आती थी। लेकिन ये सब जाती राय हैं, इनमें से किसी को हदीस या कुरान सपोर्ट नहीं करता। नाम होते, आपने नाम रख देते नीलम, नीलो, तो उसका मतलब जरूरी नहीं होता। अहमर नाम रखते हैं, क्या मतलब है अहमर का? सुर्ख, तो रखते हैं ना अपना। उसी तरह खिजर भी एक नाम। मूसा अलैहिस्सलाम, हदीस में आता है मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम में खुतबा दे रहे थे। तो एक बंदे ने कहा, मूसा इस वक्त जमीन पर सबसे बड़ा आलिम कौन सा? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं। उन्होंने ये सोचा कि मैं नबी हूं तो मैं सबसे बड़ा आलिम हूंगा। तो अल्लाह करीम को ये बात पसंद नहीं आई। ये हदीस के अल्फाज है, मेरे नहीं है। अल्लाह करीम को ये बात पसंद नहीं आई। अल्लाह ने वही की, यानी जिब्राइल आए। उन्होंने कहा कि मूसा आपसे भी बड़े उलमा मौजूद है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने इस्तिग़फ़ार की। और ये ज़ाहिर है उनका मकसद कोई तकब्बुर या ऐसे नहीं था। उन्होंने सोचा कि क्योंकि मैं पैगंबर हूं तो मैं सबसे बड़ा आलिम हूंगा। लेकिन अल्लाह पाक के इस मैसेज पर मूसा अलैहिस्सलाम ने इस्तिग़फ़ार की और कहा, अल्लाह पाक मैं किसी इल्म वाले से मिलना चाहता हूं। तो फिर अल्लाह पाक ने उन्हें कहा कि आप सफर करें समंदर के साथ साथ, बहरे अहमर के साथ साथ, और जहां पर दो समंदर मिलते हैं वहां पर आप जो है उस बंदे को पाएंगे। तीन ऐसे मकाम है जहां बहरे अहमर दूसरे समंदरों से मिलता है। जाहिर है ये करीब तरीन मकाम जो था सूडान वाला, मिस्र से बिल्कुल करीब का सूडान का है। दरियाए सूडान जो है वो आकर गिरता है इसमें, वही मुराद होगा। इससे ज्यादा यही समझ में आती है, क्योंकि ज्यादा नियरेस्ट पॉइंट ही दिया जाएगा ना मीटिंग का। तो अल्लाह पाक ने कहा कि वहां आपको वो बंदा मिलेगा, और निशानी ये होगी कि आपकी मछली, ये जहां रुकते समंदर के किनारे थे तो मछली पकड़ कर तो भून लेते, और अगले इनके ज़ाहिर घंटा डेढ़ 2 घंटे रेस्ट कर रहे थे। तो उसमें मछली पकड़ी, मछली को भूना, जो पहली भुनी हुई मछली है वो खा ली, और अगली मछली साथ रख ली भुनी हुई। तो अल्लाह पाक ने ये निशानी बताई कि जहां वो भुनी हुई मछली जिंदा होकर समंदर में चली जाएगी, वहां पर तुम्हारे लिए वो बंदा मौजूद होगा। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम गए, हजरत योशा उनके खादिम उनके साथ थे। तो बाकी वाकया तो आप पढ़ेंगे। मूसा अलैहिस्सलाम फिर उनसे मिले, उनके साथ सफर किया। वहां से योशा को वापस भेज दिया, अकेले सफर किया। 3 वाकयात पेश आए जो इंशाल्लाह आप इसमें देखेंगे भी। और उनके समझ ना आने पर, यानी उनके खिलाफ दीन होने पर, समझ ना आना क्या, यानी एक बच्चे को कत्ल किया, एक कश्ती को फाड़ा, और एक दीवार जो गिर रही थी उसको मुरम्मत कर दिया बगैर पैसों के। तो ये तीनों, 2 काम खिलाफ शरा थे और तीसरा खिलाफ अकल था। क्योंकि ये मुसाफिर थे, खाने को कुछ नहीं था, बस्ती वालों ने खाना देने से भी इनकार कर दिया था। तो ऐसी सूरत में काम करने की उजरत लेनी चाहिए थी ताकि खाना खा सके, तो खिलाफ अक्ल था। और बाकी 2 काम खिलाफ शरा थे। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने टोका, क्योंकि जो हक परस्त है वो गलत काम देखकर चुप नहीं रह सकता। और नबियों की तो ये खास सुन्नत है कि वो किसी को कोई गलत काम करते देखेंगे तो जरूर टोके। तो हजरत मूसा ने भी टोका। तो उन्होंने फिर आखिर में हजरत मूसा को इनकी रीजंस बताई, और साथ ये कहा कि हम अपनी मर्जी से कुछ नहीं करते, हम वही करते हैं जो अल्लाह का हुक्म होता है। ये सारा वाक्य इंशाल्लाह हम पढ़ लेंगे। अब इसके अंदर ये बहस आती है कि खिजर, बहस क्या है, ये कहानी है, बहस की बात ही नहीं है। बहस तो होता वो जब कोई गलत ही सही रिवायत तो हो, कुछ भी नहीं है, कोई हदीस नहीं है, कुछ नहीं है, बस जुबानी बातें बनाई हुई है कि खिजर जिंदा है, खिजर पानियों के पैगंबर हैं, खिजर जिंदगी में हर बंदे को एक दफा मिलते हैं और उसको रहनुमाई फराहम करते हैं। तो जी बात यह है कि ऐसी कोई बात नहीं।
کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ اگر ہوتی تو قرآن یا حدیث میں بتایا جاتا نا. قرآن و حدیث میں ایسی کوئی بات نہیں بتائی. خضر کے بارے میں دو رائے ہیں. ایک تو یہ رائے ہے، حدیث نے اس کی وضاحت نہیں کی، قرآن نے بھی نہیں کی. البتہ قرآن کے کانٹیکسٹ پر غور کرنے سے جو بات سمجھ آتی ہے، بعض نے کہا کہ شاید وہ کوئی عالم تھے، کوئی ولی تھے جن کی کوئی ڈیوٹیاں لگائی گئی تھی. اس کو کچھ لوگوں نے مانا، لیکن اصل میں کہانی ہے. ولیوں کے ذمہ دنیا کے کام نہیں لگائے جاتے. کام کس کے ذمہ لگائے جاتے ہیں؟ دنیا میں کام کرنے کی ڈیوٹی کس کو دی جاتی ہے؟ نہیں، وہ تو ہم اپنے کام کر رہے ہیں نا، وہ تو ہم اپنی مرضی سے کر رہے ہیں. اللہ کے کام کے کس کو مرنا ہے، کس کو جینا ہے، کس کو کھانا ملنا ہے، کس کا آج عذاب آنا ہے باغ پر، فرشتوں کو دیے جاتے ہیں. یہ جو دنیا میں سارے امور کی انجام دہی ہو رہی ہے، کسی کی مدد ہو رہی ہے، کسی کا ایکسیڈنٹ ہو رہا ہے، کسی کے گھر کو آگ لگ رہی ہے، کسی کا گھر بچ رہا ہے، یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے یہ فرشتے کر رہے ہیں. یہ انسانوں کو، ولیوں کو ان کاموں کے لیے نہیں چنا گیا. ولیوں کا کام صرف ایک ہے، لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلانا، بس. لہذا وہ کوئی فرشتے تھے جنہیں انسانی شکل میں موسیٰ علیہ السلام سے ملوایا گیا اور بس بات ختم. اس کے اندر باقی جتنے ہمارے یہاں پر قصے کہانیاں ہیں وہ صرف بنی ہوئی ہیں، ان کے اندر کوئی حقیقت نہیں. پھر حضرت خضر کے ساتھ ایک اور کہانی بھی جوڑی جاتی ہے، آب حیات کی. وہ بھی کہانی ہے، اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں، کیونکہ آب حیات کے نام کا کوئی پانی نہیں ہے. ایک نہر حیات ضرور ہے، وہ جنت کے باہر بہتی. جب جہنم سے نکالا جائے گا نا، جن لوگوں کو معاف کیا جائے گا، انہیں اس نہر حیات میں غوطہ دیا جائے گا، تو ان کی نئی اسکن اور نئے بال وغیرہ آ جائیں گے انشاءاللہ. تو وہ وہاں پر ضرور ہے. دنیا میں کوئی آب حیات نہیں. یہ پانی ہے آب حیات، اس کے بغیر جی کے دکھاؤ. کہتے ہیں نا وہ یہی یہ اسٹوریز وغیرہ میں ہے کہ وہ پی لیں گے تو جو بوڑھے نہیں ہوں گے، جو آتے ہیں آب حیات ایسے. ہاں جی بالکل، یہ کہانی یہی ہے کہ آب حیات ایک ایسا پانی ہے جس کا اگر پانی پی لیا جائے تو انسان ہمیشہ جوان رہے گا اور ہمیشہ زندہ رہے گا. تو بیکار کہانیاں ہیں، جھوٹ کہانیاں ہیں. اس دنیا میں جو آیا ہے اس سے مرنا، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر بندے نے مرنا ہے. لہٰذا موسیٰ علیہ السلام ہی کی بات ہو رہی ہے تو حدیث میں آتا ہے، اور بالکل اوتھینٹک حدیث میں آتا ہے کہ جب ملک الموت آئے موسیٰ علیہ السلام کی روح قبض کرنے، تو ان کو غصہ آ گیا. ہر نبی سے پوچھا جاتا ہے، جی نبی کی روح ایسے نہیں جلے جائی جاتی، ان سے پوچھا جاتا ہے ان کو کہ بھی آپ نے رہنا ہے اور اب آپ نے جانا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بھی کہا کہ اللہ نے اپنے ایک بندے کو اختیار دیا دنیا اور آخرت کا، تو اس بندے نے آخرت کو چنا. تو موسیٰ علیہ السلام سے بھی پوچھا، اوبویسلی انہوں نے تو حضرت موسیٰ کو بات نہ گوار سے تھپڑ مار دیا ملک الموت کو. یہ کسی ولی کی کہانی نہیں ہے، یہ حضرت موسیٰ کا واقعہ ہے، یہ اوتھینٹک حدیث سے ثابت ہے، بخاری و مسلم کی متفقن علیہ حدیث سے. موسیٰ علیہ السلام کی اس حرکت پر ظاہر ہے کہ جو ملک الموت تھے انہوں نے اللہ سے کمپلین کی. تو اللہ نے کہا اچھا آپ جائے موسیٰ سے پوچھیں کہ موسیٰ کب تک زندہ رہنا چاہتے ہیں. چلو تمہیں آپشن دیتے ہیں، بیل کے جسم پر ہاتھ رکھو، تمہارے ہاتھ کے نیچے جتنے بال آگے اتنے سال کی زندگی. اب آپ دیکھیں کہ بیل کے بال کتنے باریک ہوتے ہیں، تو وہ ہزاروں آ جانے تھے، ہے نا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جا کر یہی کہا ملک الموت نے. تو اللہ پاک کے اس پیغام پر حضرت موسیٰ نے کہا اس کے بعد کیا ہوگا ملک الموت. انہوں نے کہا پھر مرنا پڑے گا موسیٰ. موسیٰ نے کہا پھر تب جو مرنا ہے تو بھی ٹھیک ہے، آئی ایم ریڈی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر کسی کو مرنا ہے جی، سب کو مرنا ہے. ہمیشہ کی زندگی ضرور ملے گی، سب کو ملے گی، وہ ابو جہل کو بھی ملے گی، فرعون کو بھی ملے گی آخرت میں. ہاں اصل فرق یہاں پر آئے گا کہ وہ زندگی جنت میں گزرتی کہ جہنم میں. ہمیشہ کی زندگی تو ان کے لیے بھی ہے، کیونکہ موت قتل کر دی جائے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب سب جنتی جنت میں، سب جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے، فائنل ہو جائے گا ڈیسیژن، تب موت کو ایک چتکبرے مینڈھے کی شکل میں لایا جائے گا. یہ سینگوں والا بکرا کالا سفید لایا جائے گا، اور فرشتے آواز دیں گے یا اہل النار یا اہل الجنہ. جنتی بھی دیکھیں گے، جہنمی بھی جھانکیں گے، تو وہ ذبح کر دیں گے بکرے کو جیسے ہم ذبح کرتے ہیں. اور پھر وہ کہیں گے یا اہل النار خلود اللہ موت، یا اہل الجنہ خلود اللہ موت. اہل نار اب ہمیشگی ہے، موت نہیں آئے گی. اہل الجنہ ہمیشگی ہے، موت نہیں آئے گی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس بات کو سن کر جنتی اتنے خوش ہوں گے کہ اگر موت ہوتی تو مر جاتے خوشی سے، اور جہنمی اتنے دکھی ہوں گے کہ موت ہوتی تو غم سے مر جاتے.
تو ہمیشگی تو سب کو مل جانی ہے. اصل بات یہ ہے کہ یہ ہمیشگی جو ہے نا جنت میں آتی ہے کہ جہنم میں. تو دنیا میں کوئی آب حیات نہیں ہے, بکواس بات ہے. تو لہٰذا جی خضر علیہ السلام کو لے کر جتنے قصے کہانیاں ہیں سب بے بنیاد اور جھوٹے ہیں. اگر خضر انسان ہوتے اور زمین پر موجود ہوتے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سامنے آ جاتے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہا کہ اگر آج موسیٰ عمران بھی ہوتے, حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی ہوتے, تو میرے اطاعت کے سوا چارہ نہیں تھا. اور اللہ نے تمام نبیوں سے عہد لیا, جو آپ نے قرآن میں پڑھا بھی ہے, کہ میں نے سب نبیوں سے وعدہ لیا کہ جب آخری نبی کا زمانہ تم پاؤ تو اس کی مدد کرو. تو اگر خضر موجود ہوتے, اگر خضر پیغمبر ہے, اور اگر خضر انسان ہوتے, اور اگر خضر موجود ہوتے تو خضر سامنے آئے. تو اگر خضر کو انسان مانا جائے جیسے بعض لوگ کہتے ہیں تو وہ وفات پا چکے, ٹھیک ہے. ویسے میں بالکل بھی نہیں مانتی کہ وہ انسان تھے, کیونکہ یہ اصل میں نا اس بات کو بنیاد بناتے ہیں اور پھر اس کے اوپر سارے شرک کی بنیاد رکھتے کہ جی ولی یہ کر سکتے ہیں, ولی وہ کر سکتے ہیں. نہیں, کچھ بھی نہیں کر سکتے. یہ اللہ کا اختیار ہے. اور دنیا میں جو کاموں کی تدبیر ہے, کاموں کو کرنا, اللہ کے احکامات کو پورا کروانا, یہ فرشتوں کا ذمہ ہمیشہ رہا, انسانوں کا نہیں. انسان اپنے ظاہری کام کرتے ہیں, مومنوں کی مدد کرنا, کافروں کو روکنا, اچھائی کو انجام تک پہنچانا, برائی سے روکنا, یہ سارے کام فرشتے کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو مامور من اللہ وہی ہوتے ہیں. باقی اللہ عالم بالصواب, ہم اس بات پہ غور نہیں کریں گے جو بتائی گئی ہے. اصل میں واقعے میں بتایا کیا گیا ہے, واقعے میں دو باتیں بتائی گئی. ویسے تو اس میں کئی باتیں حرض ہوتی ہیں, مین دو باتیں. ایک بات یہ ہے کسی کو علم پر تکبر نہ ہو, ہر علم والے کے اوپر علم والا موجود. اللہ فرماتے ہیں وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٌ, ہر علم والے کے اوپر علم والا موجود. کسی کا یہ سمجھنا کہ میں بڑا عالم ہوں, یہ غلط ہے. موسیٰ جیسے نبی بھی سب سے بڑے عالم نہیں ہو سکتے, ان سے بڑے علماء بھی موجود. ظاہر ہے وہ بھی نبی ہوں گے, لیکن بات یہ ہے کہ کسی کا بھی یہ سمجھنا کہ آئی ایم دا بیسٹ نہیں. بیٹر ہو سکتا ہے, بیسٹ صرف اللہ کے ساتھ, ہر بیٹر سے بیٹر موجود ہے. دوسری بات اس کے اندر یہ ہے کہ جتنے بھی کام ہماری زندگی میں ہوتے ہیں ان کے اندر حکمتیں موجود ہوتی ہیں. اللہ پاک کی طرف سے جو بھی رونما ہوتا ہے اس میں بھلائی ہوتی ہے. جیسے اس میں ایک بچے کو قتل کر دیا جاتا ہے جو اپنے ماں باپ کا ایک ہی بچہ ہے, تو اس کی ریزن کیا بتاتے ہیں وہ, کہ یہ بڑا ہو کر بڑا سرکش نکلنے والا تھا, اس لیے اللہ نے حکم دیا اس کو مار دینے کا. اب اللہ جو اولاد دیں گے وہ نیک نکلے گی اس صبر کے بدلے میں. اب دیکھیں ایک ایسے ماں باپ جن کا ایک اکلوتا بیٹا ہو اور وہ مر جائے, قتل کر دیا جائے بغیر وجہ کے, اتنی بڑی آزمائش ہے. مگر یہ آزمائش خیر کے لیے آئی ہے. تو ہم زندگی میں مختلف آزمائشوں سے گزرتے ہیں, سبھی گزرتے ہیں. ان آزمائشوں میں خیر ہوتی ہے, کہاں پر ہوتی ہے فوری ہمیں سم ٹائم پتہ نہیں چلتا, بعض اوقات عرصے تک پتہ نہیں چلتا, کہ ہم کہتے ہیں کہ وہ پتہ نہیں کیا اب ہوگا معاملہ, ہمیں نہیں پتہ چلتا, لیکن وہ خیر موجود ہوتی ہے. اس کا صبر کے ساتھ انتظار کرنا چاہیے, اللہ کے فیصلوں پر بھروسہ رکھنا چاہیے. دوسرے کشتی والے واقعے میں بھی آپ یہی موجود پائیں گے کہ وہ غریب لوگ ہوتے ہیں ان کی کشتی کو پھاڑ دیتے ہیں خضر جو ہے. تو وہ ریزن پھر بتاتے ہیں کہ بادشاہ کشتیاں چھین رہا تھا, ان بیچاروں کو پتا نہیں تھا ان کی کشتی نہیں تھی, وہ چھین لیتا تو بالکل بے روزگار ہو جاتے. وہ چھوٹا سا شگاف ہے, وہ گھر آ کے مرمت کر لیں کہ کشتی تو چلتی رہے گی. تو ہوتا بعض اوقات ہمارے کئی نقصان ایسے ہو جاتے, ہم کہتے ہیں کو یہ کیا ہو گیا, اللہ کو پتا ہوتا ہے کہ کیوں ہوا, ہم نہیں جانتے, وہ جانتا ہے. لہٰذا کسی بھی بڑی سے بڑی بات پر شک نہ کریں. یعنی دیکھیں غم ہونا فطری عمل ہے. اگر آپ کے پیسے آپ کے فرض کرے اللہ رحم فرمائے آپ کے ہاتھ میں 20,000 روپیہ تھا, گر گیا, نقصان ہوا, پر دکھ تو ہوگا. یہ تو نہیں ہو سکتا درختوں سے تھوڑی اتار کے لائیں, محنت سے کمائیں, پریشانی تو ہوگی. لیکن انا للہ و انا الیہ راجعون, اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا. کوئی بات نہیں, اللہ کا مال تھا, اللہ خیر کرے. بچہ گرا, اس کو چوٹ لگ گئی, الحمدللہ, انا للہ و انا الیہ راجعون. الحمدللہ کس بات پر, بھئی کم لگی, ہڈی بھی ٹوٹ سکتی تھی, ہے نا, یعنی کہ اس سے زیادہ ہو جاتا تو کیا کر لیتے. ابھی پچھلے دنوں بچے کو, میرے بیٹے کو چوٹ لگی, تو ایسے اس کا یعنی کہ پیس ہی ہاتھ کا نکل گیا, گرائنڈر پھر گیا, تو کافی گہرا زخم تھا, ٹانکے لگے. تو میں نے کہا کوئی بات نہیں, الحمدللہ, شکر ہے. میں نے کہا زیادہ گرائنڈر پھر جاتا, گرائنڈر اتنا تیز ہوتا ہڈی کاٹ سکتا, تو ہڈی کٹ جاتی تب بھی تو علاج کرنا پڑتا.
شکر ہے اللہ کا، یہیں پر ٹل گئی، اللہ کی مہربانی، الحمدللہ۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر آزمائش کے اندر کوئی خیر پوشیدہ ہوتی ہے، وہ اپنے وقت پر جا کر ظاہر ہوتی ہے، ہم اسے وقت سے پہلے ایکسپلور نہیں کر سکتے۔ تو اللہ کی رحمتوں پر شک و شبہ نہیں رکھنا چاہیے۔ پھر اس میں ایک اور اہم سبق یہ ہے کہ اللہ رب کریم اپنے بندوں کی دعائیں قبول کرتے ہیں اور ان کی مدد فرماتے ہیں۔ تو آپ دیکھ لیں کہ وہ ماں باپ ہوں یا وہ غریب کشتی والا ہو یا وہ باپ جو مر گئے اور وفات پا گئے اور ان کے بیٹوں کے لیے انہوں نے مال رکھا تھا، تو وہ اللہ نے بھیجا نا، خضر کو باقاعدہ بھیجا دیوار کی مرمت کر کے آؤ۔ تو یہ دعاؤں کا نتیجہ ہے، تو دعا سے نہ ہارے، اللہ سے مانگے، اللہ سے مدد طلب کرے، اور اللہ سے بہتر کفیل کوئی نہیں ہے۔ اللہ کے حوالے کرے اپنے کام۔ اور سب سے اہم اس میں یہ بات ہے کہ اللہ اپنے بندوں پر کتنا مہربان ہے کہ اس نے بے حساب فرشتے لگا رکھے ہیں جو روز مرہ ہمارے کتنے کام سنوار جاتے ہیں، ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا۔ یہ تو ایک خضر ہے نا، پتہ نہیں کتنے ایسے خضر پھر رہے ہیں دنیا میں، اور ان سب کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے، ہر کوئی اپنا اپنا کام کر رہا ہے، اور وہ کام صرف ہمارے لیے ہو رہا ہے۔ تو ہر وقت 24 آورز اللہ پاک ہماری بہتری کے لیے کوشاں ہے، اور اس کے بدلے اللہ ہم سے کیا چاہتے ہیں؟ اطاعت، شکر گزاری۔ اس کا نفع بھی پلٹ کر ہم ہی کو آنا ہے، اللہ کو نہیں فائدہ ہونا۔ میرے اللہ اکبر کہنے سے اللہ نے بڑا نہیں ہو جانا، وہ تو ہے ہی بڑا۔ تو ہم نے ان سارے معاملوں کو چھوڑ دیا، وہ جو اصل مفہوم اس واقعے کا تھا اور جو مقصد تھا وہ ہم نے چھوڑ دیا، اور ہم اس چیز کے پیچھے پڑ گئے کہ خضر کہاں مل سکتے ہیں۔ تو نہیں جی، خضر کو ملنے کے لیے موسیٰ ہونا بھی ضروری ہے، ہر ایرے گیرے کو خضر نہیں ملتا، اور ہمارا خضر راہ یعنی راستہ دکھانے والا قرآن ہے۔ اور اگر انسان کی بات کریں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ۔ اللہ نے تو کبھی نہیں کہا جا کے خضر کو ڈھونڈو، وہ ایسے ایسے انگوٹھے دبا کے شیک ہینڈ کرتے ہیں، ظالم بکواس باتیں ہیں۔ اللہ نے کہیں کہا قرآن مجید میں کہ خضر کو تلاش کرو ہدایت کے لیے؟ نہیں، اللہ نے تو کہا قرآن ہدی للمتقین، ہدی للناس، یہ ہے۔ انسانوں کی بات کرتے ہو، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، نبی کے طریقے کو اپناؤ، بہترین طریقہ، ختم بات۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ میں ہوں کتاب اللہ، یہی کہا نا، کتاب ہے میری سنت ہے۔ ایک اور موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کتاب اور میرے اہل بیت۔ کیا مطلب ہے اہل بیت؟ ان سے گھر کے لوگ، آپ کی بیٹیاں، آپ کی بیویاں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ اہل بیت ہے۔ تو اہل بیت اطہار سے محبت کریں، ان کی راہ پر چلیں۔ پھر ایک اور موقع پر فرمایا کتاب اللہ میری سنت اور میرے ہدایت یافتہ خلفائے راشدین۔ کبھی یہ نہیں کہا کہ جاؤ ذرا خضر کو ڈھونڈو، جس کو خضر مل گیا اس کو ہدایت مل گئی۔ گھر میں پڑا قرآن دکھائی نہیں دیتا، جنگلوں میں جا کر خضر کو ڈھونڈو، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور اس طرح کسی کو خضر نہیں ملنا، اور اس طرح کا کوئی خضر ہے بھی نہیں۔ وہ جو خضر ہے وہ ایک علیحدہ ہی ان کا مقام ہے، وہ ایک فرشتے ہیں جن کی ایک ڈیوٹی ہے، وہ اپنی کار ہے۔ پتہ نہیں کب تک، کتنی بار وہ ہمارے پاس سے بھی نکل گئے ہوں گے، آپ کو کیا پتا، مجھے کیا پتا۔ جب یہ لوگ دنیا میں، جب خضر یہ کام کر رہے تھے، وہ جب ٹریول کر رہے تھے کشتی میں، جب وہ بچوں کے پاس سے گزرے، جب انہوں نے وہ دیوار تعمیر کی، وہ ساری اوقات میں کسی کو پتا چلا کہ یہ خضر ہے، یہ انسان نہیں ہے؟ اسی طرح پتہ نہیں روز کتنے فرشتے میں کراس کر جاتے ہوں گے، ہمیں خیال بھی نہیں آتا ہوگا۔ تو یہ بھیا، یہ اللہ کا نظام ہے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے جو اللہ اس میں ہمیں بتاتے ہیں کہ تمہیں بنا کر چھوڑ نہیں دیا میں، تمہاری زندگی کے ایک ایک پل کو میں ریگولرائز کر رہا ہوں، آرگنائز کر رہا ہوں، مینج کر رہا ہوں۔ اس کے باوجود مشقت میں تم پڑتے ہو اپنی حماقتوں کی وجہ سے، پھر بھی میں رحمان ہوں، اس لیے بار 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 تمہارے کام سے بات۔ تو یہ اسی کی مہربانی ہے۔ لہٰذا ان سارے نکات کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس واقعے کو پڑھیے۔ اللہ فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ مُوسیٰ، اور جب کہا موسیٰ نے، لِفَتَاهُ اپنے نوجوان کو، لا ابرہا میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، حتیٰ یہاں تک کہ ابلغا میں پہنچ جاؤں، مجمع البحرین دو سمندروں کے جمع ہونے کی جگہ پر، او امضی حقبا یا میں مدتوں چلتا رہوں گا،
یعنی کہ موسیٰ علیہ السلام جب نکلے تو ان کے ساتھ میں نے جیسا کہ کہا ان کے اسٹوڈنٹ حضرت یوشا تھے، امتی بھی تھے. یوشا علیہ السلام حضرت موسیٰ اور ہارون کے بعد نبی بھی ہوئے ہیں. تو ینگ لڑکے تھے، خدمت گار تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ویسے کہہ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام، کسی بھی نبی کو اگر آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیا تو یہ کوئی غلط نہیں ہے کہ اللہ کی برکتیں ہوں اور سلامتی ہو ان پر اور ان کی آل پر. تو اس میں کوئی غلطی نہیں ہے. البتہ لوگوں کو عجیب لگے گا کیونکہ عادت نہیں ہے نا. تو موسیٰ علیہ السلام جو ہے انہوں نے حضرت یوشا کو ساتھ لیا اور روانہ ہوئے. تو ہو سکتا ہے انہوں نے کوشچن پوچھا ہو کہ ہم نے کہاں تک پہنچنا ہے. تو اس پہ حضرت موسیٰ کا یہ قول اللہ بتا رہے ہیں کہ میں وہاں پہنچوں گا جہاں دو سمندروں کے ملنے کی جگہ، اور جب تک میں مطلوبہ بندے سے ملتا نہیں ہوں، مجھے جتنا بھی سفر کرنا پڑا میں کروں گا. فلما بلغ مجمع بینہما، پھر وہ دونوں سمندروں کے ملنے کی جگہ پر پہنچے. اب دیکھیں سمندر کے ملنے کی جگہ ایسے نہیں دو بندوں کی طرح تھوڑی ہے کہ ایک جگہ پر کھڑے ہو کے مل رہے ہیں، یہ میلوں لمبے پارٹ ہوتے ہیں. سمندر کا پانی گر رہا، ایک سمندر کا یا دریا کا پانی دوسرے سمندر میں جب آ کے گرتا ہے، دریا گرتے ہیں عام طور پر سمندر میں، بعض اوقات سمندر بھی سمندر میں گرتے ہیں، لیکن دریا گرتا ہے سمندر میں یہاں. تو جب گرتا ہے تو وہ میلوں تک ملتا چلا جاتا ہے. تو ایک لمبا پارٹ ہوتا ہے جو کئی کئی کلومیٹرز پر پھیلا ہوا ہوتا ہے. تو وہاں پر یہ ٹریول کر رہے تھے. نسیہ تہما، دونوں اپنی مچھلی بھول گئے. علامت مچھلی تھی نا کہ بھنی ہوئی مچھلی زندہ ہو کر پانی میں چلی جائے گی، تو نظر رکھنا بھول گئے کیونکہ اتنے لمبا، غالباً یہ نشانی دی ہی اس لیے گئی تھی، یہ میری ذاتی خیال ہے کہ حضرت موسیٰ نے پوچھا ہوگا کہ اللہ جی وہ تو بڑا لمبا پارٹ ہے، بہت لمبا جگہ ہے، تو میں وہاں پر کہاں تلاش کروں، تو یہ نشانی اس کے لیے بتائی گئی ہوئی. فَاتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ سَرَبًا، پس اس نے اپنا رستہ بنایا سمندر میں سروں کی طرح. اب یہ سب اللہ کی رحمتیں ہیں. مچھلی نے سمندر میں چھلانگ لگا دی زندہ ہو کر، اور پانی وہ جہاں سے گزری پانی میں گویا ایک سرنگ سی بن گئی. پانی تو چلتا رہتا ہے، تو سرنگ کیسے بنی؟ پانی تھوڑا سا رکا. اتنا موقع ملا کہ یوشا جو تھے انہوں نے دیکھا، کیونکہ یوشا کی توجہ مچھلی کی طرف نہیں تھی. اچھا اب بات یہ تھی کہ موسیٰ سو رہے تھے، یہ بھی اگلی آیتوں میں آئے گا. موسیٰ علیہ السلام سو رہے تھے تو یوشا نے ان کو جگانا مناسب نہیں سمجھا، حالانکہ کتنی عجیب بات تھی نا. تو یہ بھی ایک ادب ہے کہ جب کوئی بڑا سو رہا ہو، خاص طور پر کوئی استاد یا کوئی مصروف بندہ، یہ ادب سورہ احزاب میں صحابہ کو بھی سکھایا گیا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو باہر سے آواز دی کسی نے آ کر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی اندر ہی گئے تھے، تو آپ کو پکارا تو اللہ نے ڈانٹا سبھی کو، کہ اللہ نے کہا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اندر جائیں تو ان کو ایسے آوازیں مت دیا کرو جیسے ایک دوسرے کو دے لیتے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روٹین بڑی ٹف تھی. اس ٹف روٹین میں تھوڑا سا ٹائم آرام کرنے جاتے، اس ٹائم کے اندر بھی آ کر آپ کو بلایا جائے تو ویٹ کرو، آئیں گے تو ملو. سمجھ گئے؟ ایمرجنسی کی بات اور ہے، ورنہ نارمل یہی ادب سکھایا گیا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ یوشا تھے. تو آپ دیکھیں ہم لوگ تو کوئی نہیں ہو، کوئی چھوٹی سی بھی بات ہو تو ہم ہلچل مچا دیتے ہیں، لیکن یہاں ادب یہ تھا کہ اتنی عجیب بات دیکھ کر بھی یوشا چپ رہے کہ موسیٰ اٹھیں گے تو بتاؤں گا. اب موسیٰ اٹھے تو یوشا کو یاد نہیں رہا. فلما جاوزا، وہ دونوں آگے بڑھ گئے. قال لفتاہ آتنا غداءنا، کہنے لگے موسیٰ اپنے ساتھی نوجوان سے کھانا لے آؤ ہمارا. لقد لقینا من سفرنا ھذا نصبا، آج کے سفر میں تو مجھے تھکن ہو گئی. اب دیکھیں ہر چیز اللہ کی برکت ہوتی ہے نا، یہ تھکن بھی اللہ کا فضل تھا. حضرت موسیٰ نے تھوڑا سا ہی سفر کیا تو تھکن محسوس کرنے لگے، کہنے لگے بیٹھتے ہیں تھوڑا ریسٹ کرتے ہیں، کھانا کھا لیتے ہیں، میں تھک گیا ہوں. حالانکہ موسیٰ بڑے مضبوط آدمی تھے، اب اگر تھکتے نا تو دور چلے جاتے، زیادہ دور سے واپس آنا پڑتا. تو ہمیں بھی زندگی میں بعض اوقات میں یہ نہیں کر سکا، میں وہ نہیں کر سکا، اللہ نے پتہ نہیں کس خیر میں ہمیں روک لیا ہوتا، وہی جانتا. کالا ارائیتا، نوجوان کہنے لگے، یوشا کہنے لگے ذرا آپ دیکھیے تو، یعنی کہ مطلب یہ ہے کہ غور کریں. اذ اوینا الی الصخرۃ، جب ہم نے پناہ لی تھی چٹان کے پاس، یعنی کہ جب سونے کے لیے ریسٹ کرنے کے لیے بیٹھے تھے تو چٹان کے سائے میں بیٹھے تھے.
फ़इन्नी नसीतुल हूता, मैं तो मछली को भूल ही गया था, वमा अंसानीहु इल्ला शैतानु, भुला दिया मुझे उसका जिक्र शैतान ने, अन अज़कुरहु, कि मैं आपसे उसका जिक्र करूं। वत्तखज़, उसने बनाया, सबीलहु, अपना रास्ता, फिल बहरी, समंदर में, अजबन, अजीब तरीके से। वो कहने लगे कि मूसा अलैहिस्सलाम से कि देखिए जरा, मैं तो भूल ही गया आपसे बताना, और ये शैतान है, उसने मुझे भुला दिया कि मछली तो जिंदा होकर समंदर में चली गई, उसने अपना रास्ता बना लिया, और इतनी अहम बात मैं आपसे कहना भूल गया। काला ज़ालिका मा कुन्ना नबगी, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा इसी चीज की तो हम तलाश कर रहे थे, यही निशानी तो हमारे मकसद थी हासिल करना। फरतद्दा अला आसारिहिमा क़ससा, दोनों अपने नक्शे कदम पर वापस लौट आए। यानी हजरत मूसा ने लानत मलामत में टाइम जाया नहीं किया। हम तो फिर शुरू हो जाते हैं ना, तुमने ये कर दिया, तुमने वो कर दिया, तुम्हें ये काम आता है। हजरत मूसा ने कुछ ऐसा नहीं किया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा हाँ गलती हो गई, अब मजीद टाइम वेस्ट नहीं करते, चलो। तो गलतियों पर, जब किसी से गलती हो जाए, जैसे किसी से बर्तन टूट गया, अब चीखने चिल्लाने से जोड़ थोड़ी जाएगा, टूट गया तो टूट गया, जाने दो। इसी तरह और कोई काम, कुछ भी हो सकता है, जिंदगी है ना, कुछ भी हो जाता है। तो अगर तो कोई समझाने वाली बात है तो समझा दीजिए। जैसे बच्चे होते हैं ना, बच्चे कोई ना कोई हरकत करते हैं, फॉर एग्जाम्पल स्टूल रखा, ऊपर से चीज उतारने लगे, गिर गई, अब जो नुकसान हो गया वो तो वापस नहीं आना। हाँ, ये उसको समझा दे कि बेटे कोई चीज चाहिए तो कहा करो, खुद इस तरह के एडवेंचर ना किया करो, चोट लग सकती है। तो समझा देना और बात है, और बोलना फालतू में, उसका क्या फायदा, उसका कोई फायदा नहीं। जो नुकसान हो गया वो नसीब में था, अब नामा अमल बेकार बातों से भरने से कुछ हासिल वसूल नहीं। तो हम आमतौर पर एक दूसरे को बहुत ब्लेम करते हैं, अपनी नाकामियों के लिए भी ब्लेम करते हैं। अगर मेरे माँ बाप मुझे यहाँ ना ब्याहते तो शायद मेरी जिंदगी अच्छी गुजर जाती, अगर मेरा शोहर ये ना करता तो यूं हो जाता, अगर हम अपना घर बना लेते तो हम खुश होते, अगर मेरा बेटा मेरी बात मान लेता, इस लड़की से शादी ना करता तो जिंदगी अच्छी होती। ये सब हमारे गुमान। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर और काश, लव और इन्ना, अगर और काश शैतानी लफ्ज है। क्या मतलब है? शैतान गुस्सा वैन में नहीं, ये इंसान के ऊपर शैतान को गालिब कर देते, इंसान गम में पड़ जाता है। काश से तमन्नाएं बढ़ती हैं, काश है ना, काश मेरे पास ये होता, काश मेरे पास वो होता, फिर वो तमन्नाएं लंबी होती है। और अगर में पछतावा है, अगर मैं यूं करती तो ऐसा ना, अगर मैं वो करती, भाई नहीं किया ना, अब जो है उस रियलिटी पर है। और वैसे भी जो नसीब में आजमाइश है वो गुजरनी है। अगर हम कोई और भी रास्ता अख्तियार करते, किसी और तरीके से आ जाते, तरीका वो जानता, लेकिन जो नसीब में उसने लिख दिया, हर किसी के लिए मुशक्कत तो है ना, इम्तिहान तो है, माली तंगी है, औलाद का ना होना है, जो भी है वो होकर रहेगा, जो करना है कभी उसका हुक्म गालिब आकर रहे। तो लिहाजा जो हो रहा है वो होना तय था। हमारा इम्तिहान सिर्फ इस बात का है कि हम किस तरह से उन चीजों से निमटते, बस। बाकी ना हम वक्त की रफ्तार को बदल सकते हैं, और ना हम जिंदगी के हकीकतों को बदल सकते हैं। जो एक कहानी चल रही है ना, हर बंदे की कहानी चल रही है, जिसके किरदार चल रहे हैं, ना हम किसी किरदार को रिप्लेस कर सकते हैं, बदल सकते हैं, ना हम कहानी की हकीकत को बदल सकते हैं, और ना हम वक्त की रफ्तार को बदल सकते हैं। हम सिर्फ अपना किरदार उम्दगी से करें, ये हमारे बस में, बस। तो जो बस में है वो करें, और जो बस में नहीं है उस पर गम करने की जरूरत है। मसला ये है कि हम हमेशा अपनी परेशानी का इल्जाम दूसरे पे धरते हैं। जैसे उस दिन मेरी इनसे भी बहस ये हो रही थी ना, कि आपकी बीमारी का सबब सिर्फ आप हो, और मैं इस बात को स्ट्रिक्टली बिलीव करती हूँ, और ये हकीकत भी है अगर आप गौर करें। हम अपनी जिंदगी में अपने ज्यादातर प्रॉब्लम्स के जिम्मेदार खुद होते हैं, दूसरों को हम सिर्फ इल्जाम देते हैं। अगर किसी ने किसी बात से रोका भी हो, होता है ना, भाई सास ने मना कर दिया, आपको अल्लाह ने जुबान दी है, उसका गलत नहीं, अच्छा इस्तेमाल करें, उनसे कहें कि भाई मुझे चाहिए, कोई भी चीज है, कुछ भी है, या मैंने ये काम करना, अपने हक के लिए बात करें, बदतमीजी ना करें, बात करें। लेकिन हम लोग भी बिल्कुल ही बहाने बनाते हैं दूसरों को, अपने माँ बाप को, अपनी सासों को, अपने शोहरों को, शोहर बीवियों को। तो बैलेंस करें। लिहाजा ब्लेम गेम खेलने की बजाय जो हो गया सो हो गया, अब आगे बढ़ जाओ, जिंदगी में आगे आगे बढ़ जाओ।
لہٰذا موسیٰ علیہ السلام ہمیں یہ سکھا رہے ہیں، انہوں نے ان کو کچھ نہیں کہا، غلطی جو ہونی تھی ہو گئی، انہوں نے کہا کہ ہمیں واپس پہنچنا ہے، اور انہی قدموں پر یہ لوگ واپس لوٹ آئے. ظاہر ہے جہاں آرام کیا تھا وہاں پر لوٹے نا، تو وہاں تھوڑا آگے پیچھے دیکھا ہوگا. فوجدا عبدا من عبادنا، ان دونوں نے وہاں ہمارے ایک بندے کو موجود پایا، بندوں میں سے، بہت سارے بندوں میں سے ایک بندے کو پایا، ایک فرشتہ وہاں موجود تھا. اس وقت خیر وہ انسانی شکل میں تھے. آتیناہ رحمت من عندنا، ہم نے اپنی جناب سے رحمت عطا فرمائی تھی. وعلمناہ من لدنا علما، اور اپنے جناب خاص سے علم سکھا رکھا تھا. فرشتے جب پیدا کیے جاتے ہیں نا تو وہ کوئی بچے نہیں ہوتے کہ ان کی گروتھ ہو، وہ جس طرح جس شکل پر اللہ نے بنانے ہوتے ہیں اسی پر ہوتے ہیں. اور فرشتوں کو علم سکھایا نہیں جاتا، ان کے اندر فیڈ ہوتا ہے، جس طرح جو ہے روبوٹ کے اندر فیڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو لہذا جس فیلڈ کا کام تھا اس کا ان کو پتا تھا، اور ڈیلی کام کیا کرتے ہیں وہ آرڈر جبرائیل پاس کرتے ہیں. ٹھیک ہے، لہٰذا لیلۃ القدر میں پورے سال کا جو کام کا حساب کتاب ہے، کہاں کیا ہونا ہے، وہ آرڈر جو ہے وہ جبرائیل کو مل جاتے ہیں. جبرائیل علیہ السلام پھر اس کو آگے ذمہ دار فرشتوں کو دیتے ہیں. ذمہ دار سے مراد جو ٹیم انچارج ہے، جیسے بارش برسانے والی ٹیم کے انچارج ہیں، فصل اگانے والی ٹیم کے کوئی انچارج ہوں گے، اس طرح مختلف ٹیمیں ہیں ان کے انچارج ہیں، تو ان کو ان کے متعلقہ آرڈر جبرائیل دے دیتے. پھر وہ آگے فرشتوں کی ڈیوٹیاں لگاتے ہیں. اب کس کی ڈیوٹی لاہور میں لگی ہوئی ہے، کس کی اس محلے میں، کس کی کہاں، وہ پھر ہر کسی کو اس کے ذمہ ملتا ہے، وہ آ کر اپنا ذمہ پورا کرتا ہے. وہ پھر آگے یہ پورا سسٹم ہے، یہ اسی طرح چلتا ہے. تو وہ بھی علم دیے گئے تھے. قال لہ موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا، حدیث میں آتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام ان سے ملے اور کہا السلام علیکم. تو موسیٰ نے کہا وعلیکم السلام، اس سرزمین میں سلام کہاں، آپ کون ہیں؟ تو وہ کہنے لگے میں موسیٰ ہوں. تو انہوں نے کہا اچھا بنی اسرائیل کے موسیٰ؟ انہوں نے کہا جی. پھر اس کے بعد کچھ اور باتیں جیسے ہوئی، تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے ان سے یہ فرمائش کی، حل اتبعک، کیا میں آپ کے پیچھے آ سکتا ہوں، آپ کے ساتھ آ سکتا ہوں، الا ان تعلمنی، تاکہ آپ مجھے سکھا دیجئے، مما علمت رشدا، جو علم آپ سکھائے گئے ہیں ہدایت کا. وہ کہنے لگے آپ مجھے وہ علم سکھا سکتے ہیں جو آپ کو سکھایا گیا ہے. اچھا، ہر بندے کی اپنی فیلڈ ہے نا. اب جو فیلڈ خضر کی تھی وہ موسیٰ علیہ السلام کی نہیں تھی. کالا، خضر نے کہا، انکا لن تستطیع معی صبرا، آپ میرے ساتھ اگر چلیں گے تو صبر نہیں کر پائیں گے. کیوں نہیں کر پائیں گے؟ کیونکہ ان کو پتا تھا یہ نبی ہے. حق اور باطل میں صاف گو ہونا تو ان کی فطرت ہے، یہ اللہ کے دین کو سمجھتے ہیں، تو باطل کو دیکھیں گے تو ٹوکیں گے، اور میرے کام ان کو باطل لگیں گے کیونکہ ان کو نہیں پتا کہ میں کون ہوں اور میری ذمہ داری کیا. وَكَيْفَ تَصْبِرُوا عَلَى مَا لَمْ تُحِطْ بِهِ خُبْرًا، آپ اس بات پر کیسے صبر کر سکتے ہیں موسیٰ جس کے اصل سبب کا آپ نے احاطہ نہ کیا ہو، یعنی کہ جس کا اصل سبب آپ جانتے نہ ہو. یعنی ایک بچے کو قتل کر دیا، کیوں قتل کر دیا، ریزن نہیں جانتے، تو ظاہری بات ہے پریشان تو ہوں گے. کالا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا، ستجدنی انشاء اللہ صابرا، آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے. یعنی کہ حضرت موسیٰ کو ایسی بات کی توقع نہیں تھی نا. ولا اعصی لک امرا، اور میں آپ کی کسی معاملے میں نافرمانی نہیں کروں گا. خضر کالا، خضر نے کہا، فَإِنِ اتَّبَعْتَنِی، ٹھیک ہے چلیے میرے ساتھ، فَلَا تَسْأَلْنِی عَنْ شَيْءٍ، کسی چیز کے بارے میں سوال مت کیجئے گا، حَتَّىٰ أُحْدِثَ لَکَ مِنْہُ ذِکْرًا، جب تک خود میں آپ سے اس بارے میں ڈسکشن نہ کروں، آپ مجھ سے کچھ نہیں پوچھیں گے. یہ بات ڈیسائیڈ ہو گئی. یہاں پر ایک اور اہم بات یہ ہے کہ علم سیکھنے میں کوئی شرم نہیں. موسیٰ نبی ہے اور جبرائیل ان کے پاس آتے ہیں، پھر بھی ان کو ایک ایسا بندہ ملایا گیا جو کچھ ایسا جانتا تھا جو موسیٰ نہیں جانتے تھے، تو اسے سیکھنے کے لیے تیار. ٹھیک ہے، تو علم کی عاجزی جو ہے یہ بڑے بڑوں کو نصیب ہوتی ہے، اور علم کے لیے جو عجز ہوتا ہے وہ آپ کو عظمت اور شان دیتا ہے. اچھا جی، طلاق، دونوں روانہ ہوئے. طلاق اسی سے ہے نا، طلاق کا مطلب ہوتا ہے الگ ہو کے چلے جانا. تو طلاق، دونوں روانہ ہوئے. حتیٰ یہاں تک کہ اذا رکبا فی السفینہ خرقھا، دونوں ایک کشتی میں سوار ہوئے، سوراخ کر دیا کشتی میں، یعنی کہ کشتی کو ایک سائڈ سے پھاڑ دیا خضر نے.
काला अखरक्तहा लितुगरिका अहलहा, मूसा पुकार उठे, आपने कश्ती को फाड़ डाला कि उसके बैठे हुए लोग डूब जाए, इनकी कश्ती डूब सकती है। लकद जीता शैअन इमरा, बड़ी अजीब हरकत की है आपने। काला अलम अकुल, अच्छा इसमें बल्कि आता है हदीस में कि कश्ती वाले ने इन लोगों को मुअज्जिज जाना, यानी कि आलिम कुलिये से मुमताज होंगे, तो उनसे सवारी के पैसे भी नहीं लिए, लेकिन खिज़र ने उल्टा उसकी कश्ती फाड़ दी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का चीं बची होना तो फितरी अमर था ना। आला खिज़र ने कहा, अलम अकुल इन्नका लन तस्ततिअ मइय सब्रा, वो कहने लगे मैंने आपसे कहा नहीं था मूसा आप मेरे साथ रहकर सब्र नहीं कर पाएंगे। काला मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ला तुआखिज़नी बिमा नसीतु, मैं भूल गया हूँ, इस बात पर आप मेरी मेरी पकड़ ना करें। वला तुरहिकनी मिन अमरी उसरा, मेरे मामले में सख्ती से काम ना लें, मुझे एक चांस दे दे। फंतलक, अब दोनों फिर रवाना हुए। हत्ता इज़ा लकिया गुलामन, यहाँ तक कि दोनों एक लड़के से मिले। फक़तलहु, और उसे कत्ल कर डाला। हदीस में आता है कि बच्चे खेल रहे थे, ये गुजरे कुछ बच्चे खेल रहे थे और उनमें से एक बच्चे को खिज़र ने मार दिया। काला अक़तलत नफ्सन, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा आपने एक बच्चा मार डाला, एक जान मार डाली, ज़कियतन, जो बिल्कुल पाक की, बग़ैर नफ्सिन, बगैर जान के बदले के, आपने एक मासूम बच्चा मार डाला, उससे तो कोई जो गुनाह भी नहीं किया था, कत्ल के बदले कत्ल हो सकता है, आपने कैसे उसको मार डाला। लक़द जीत शैअन नुकरा, बड़ा नापसंदीदा काम किया आपने। देखिए अब जिस तरह मामले की नौयत में फर्क है, हज़रत मूसा के अल्फाज में भी फर्क है। वहां हज़रत मूसा ने कहा आपने बड़ी अजीब हरकत की है, यहाँ मूसा नाराज हो रहे हैं, वो कहते हैं आपने तो बड़ा ही नापसंदीदा काम किया है, ये तो बड़ी ही बुरी हरकत है जो आपने की है। मुनकर कहते हैं ना बुराई को, तो उसी में वो कह रहे हैं नुकरा, आपने बड़ा बुरा काम किया है। काला, खिज़र कहने लगे, अलम अकुल्ला का, क्या मैंने तुमसे कहा नहीं था, इन्ना का लन तस्ततिअ मइय सब्रा, क्या मैंने आपसे कहा नहीं था मेरे हमरा रहकर आप सब्र नहीं कर पाएंगे। काला, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, इन सअलतुका अन शैइन बादहा, अगर इसके बाद मैं किसी चीज के बारे में आपसे सवाल करूं, फला तो साहिबनी, मुझे साथ ना रखिएगा, कि मुझे एक चांस दे दे, अगर इसके बाद मैंने सवाल किया तो मुझे साथ ना रखिएगा। कद बलगत मिन लदुन्नी उज़रा, बेशक आपको मेरी तरफ से बहाना मिल गया, सबब मिल गए। फ़अतला का, दोनों फिर रवाना हो गए। हत्ता इज़ा आतया, यहाँ तक कि जब वो दोनों पास आए, अहला करियती, एक बस्ती के, इस्तफ़अमा, उन दोनों ने खाना मांगा, अहलहा, रहने वालों से, फ़अबौ, उन्होंने इनकार कर दिया, अन युदय्यिफ़ूहुमा, कि उन दोनों को अपना मेहमान बनाए। फ़वजदा, तो दोनों ने पाई, फ़ीहा, उस बस्ती में, जिदारन, एक दीवार, युरीदु, चाहती थी, अन यनक़द्वा, के गिर पड़े, फ़अक़ामहु, उसने उसे खड़ा कर दिया। यानी कि एक बस्ती के करीब पहुंचे, उस जमाने में होटल तो होते नहीं थे, लोग घर वालों से, लोगों से खाना मांग लेते थे और इसमें कोई बुरी बात नहीं थी। तो मांगा तो बस्ती वाले बद अखलाक से होंगे, तो उन्होंने कहा कि नहीं, हमने नहीं खाना खिलाना। तो वहां पर एक घर की दीवार गिर रही थी जिसे उन्होंने मुरम्मत करके सीधा कर दिया। यहाँ पर बाज जगह कहते हैं जी हाथ रखा सीधा कर दिया, ये बात गलत है। पता है क्यों? ये देखें हजरत मूसा का बयान। काला, मूसा ने कहा, लऊ शीता लत्तखज़्ता अलैहि अजरा, आप चाहते तो इस पर उजरत ले लेते। अब अगर गुजरते गुजरते कोई हाथ रख के दीवार सीधी कर दे तो उस पर तो उजरत ही मिलती, उजरत तो मिलती है मुरम्मत करने पर बाकायदा। तो हजरत मूसा ने उसी बात पर कहा और उन्होंने फिजिकली दीवार बनाई थी। काला हाजा फिराकु बैनी व बैनिक, खज़र कहने लगे अब आपकी और मेरी जुदाई का वक्त आ गया। सो नब्यू का भी तावीली, मैं आपको रीजन बता दूंगा, सबब बता दूंगा, मालम तस्ततियु अलैहि सब्रा, उन सब बातों का जिन पर आप बर्दाश्त नहीं कर पाए। यहाँ पर एक सबसे अहम बात आपने नोटिस की, हक परस्त लोग नाजायज बात को बर्दाश्त नहीं कर पाते। मूसा नबी थे ना, उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ, उन्होंने फौरन टोका, बार बार टोका। तो जो हम मुंह में जिसको कहते हैं ना घुनघुनिया डालकर बैठे रहते हैं ना, हर बुराई को देखते रहते हैं, हमारे ईमान का लेवल बहुत कम। यही तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ईमान, मोमिन का हाल ये है कि अगर वो किसी बुराई को देखता है तो हाथ से रोक देता है, अगर ऐसा भी नहीं कर पाता तो जुबान से बुरा कहता है, ये भी बस में नहीं होता तो दिल में बुरा समझता है, और ये ईमान का सबसे हल्का दर्जा। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तो नबी थे माशाअल्लाह, और ईमान के आला तरीन दर्जे पर थे, तो वो एक मिनट नहीं रुके, हर दफा उन्होंने पॉइंट आउट किया। अम्मा सफीना तू, जहां तक कश्ती का मामला है, फकानत की मसाकीना, गरीबों की थी, बिचारों की, या मलूना फिल बहरी, वो उससे समंदर में काम करते थे, मछलियां पकड़ते थे और लोगों को आर पार पहुंचाते थे। फारत तो अन आई बहा, मैंने उसको ऐतदार कर दिया,
वकाना वराअहुम मलिकुन, आगे एक बादशाह है, याखुज़ु कुल्ला सफीनतिन गस्बा, जो हर कश्ती को जुल्म के साथ गस्ब कर रहा था। यानी कि हदीस में आता है कि बादशाह को जंग दरपेश थी, तो उसे अपना बेड़ा मजबूत करना था, तो वो जिसकी कश्ती अच्छी पाता छीन लेता। तो इन्होंने उसमें सुराख कर दिया, तो कश्ती ऐबदार हो गई, तो कश्ती बच गई। वह अम्मल गुलामू, जहां तक लड़के का मामला है, फकाना अबवाहु मुमिनीना, उसके माँ बाप जो थे बड़े नेक मोमिन हैं। फखशीना अन युरहिकहुमा तुगयानन व कुफ्रा, और हमें ये डर हुआ कि वो बड़ा होकर उन्हें अपनी सरकशी और कुफर से तकलीफ पहुंचाएगा। यानी अल्लाह पाक ने उनको ये हुक्म दिया कि ये तो बड़ा होकर सरकश निकलेगा, काफिर निकलेगा, नाफरमान निकलेगा, तो इससे माँ बाप को तकलीफ होगी, तो इसको मार दो। फ़अरदना अन युब्दिलहुमा रब्बुहुमा खैरम मिन्हु ज़कातम व अक़रब रुहमा, तो हमने इरादा किया इसके मार देने का, ताकि इसको बदल दे उन दोनों का रब बेहतर बच्चे के साथ, जो पाक हो और ज्यादा रहमत करने वाला हो, ज्यादा रहीम हो। इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि उन्होंने अपनी मर्जी से ऐसा चाहा। वो जो जमा का सीगा इस्तेमाल कर रहे हैं, ये अल्लाह का हुक्म था जिसे फरिश्तों के सपुर्द किया गया। वह अम्मल जिदारू, जहां तक उस दीवार का मामला है, फकान अली गुलामैनी यतीमैनी फिल मदीना थी, बेशक वो दो यतीम लड़कों की थी जो शहर में रहते थे। वकाना तहतहु कंजुल लहुमा, उसके नीचे उनके लिए खजाना मौजूद है उनका। वकाना अबूहुमा स्वालिहन, उनका बाप एक नेक आदमी था। फाराद रब्बुका अन यबलुगा अशुद्धहुमा, तो आपके रब ने ये चाहा कि दोनों जवान हो जाएं। वयस्तखरिजा कंजहुमा, और अपना खजाना खुद निकाले, रहमतन मिन रब्बी, की आपके रब की रहमत है। तो यानी दीवार की मरम्मत इसलिए हुई। बाज़ औक़ात बहुत सारे काम हो जाते हैं, हमें समझ नहीं आ रही होती कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो ये अल्लाह की हिकमतें होती हैं। और इसमें एक और बात यह है कि अगर हम नेक रहेंगे तो हमारे बच्चों के भी काम आएंगी वो नेकी। अल्हम्दुलिल्लाह। वमा फालतहु अन अमरी, अपनी मर्जी से मैंने कुछ भी नहीं किया। यानी मुझे जो कुछ मैंने किया, मुझे उस काम को करने के लिए भेजा गया था। तो किसको भेजा जाता है? इंसानों को कि फरिश्तों को? फरिश्तों को। तो खिज़र फरिश्ते थे जो इंसानी शक्ल में मूसा से मिले, और वो कहते मैंने अपनी मर्जी से कुछ नहीं किया। ज़ालिका तावीलु मा लम तस्तती अलैहि सब्रा, ये है उस बात की हकीकत जिस पर आप सब्र नहीं कर पाए। वयस्अलूना का अन ज़ुल्करनैन, वो आपसे ज़ुल्करनैन के बारे में पूछते हैं। ज़ुल्करनैन साइरस अव्वल बादशाह जो है उनका खिताब है। कुल सअतलु अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा, कह दीजिए अनकरीब मैं तुम्हें उसका हाल पढ़कर सुनाऊंगा थोड़ा बहुत। इन्ना मक्कन्ना लहु फिल अर्ज़, हमने जमीन में उसे बड़ा इख्तियार दे रखा था, उसकी हुकूमत मजबूत थी। व आतैनाहु मिन कुल्लि शैइन सबबा, और हमने उसे हर तरह के असबाब दिए थे, यानी कि उसकी हुकूमत जो है मजबूत थी और मालदार थी। साइरस अव्वल जो है इसकी हुकूमत वाकई मजबूत थी, और ये जो है मजहबन जो थे यहूदी थे और नेक आदमी थे, और इनके कई अच्छे काम इनके क्रेडिट पर है। उन्हीं में से ये काम भी है जिसका यहाँ पर जिक्र आ रहा है। बाज लोगों ने सिकंदर आजम कहा है, बाज मुफस्सरीन ने, पर सिकंदर आजम तो मुसलमान ही नहीं था। यहाँ तो अल्लाह उसकी बड़ी तारीफ कर रहे हैं जुल्करनैन की। आप देखिए, फातबा सबबा, उसने अपने असबाब तैयार किए, लश्कर को तैयार किया, और ज़ाहिर फतूहात की करते हुए सफर किया उसने। हत्ता इज़ा बलगा मगरिब शम्सी, यहाँ तक कि वो मगरिब की सिमत उस जगह पहुंचा जहां सूरज डूबता है। वजदहा, उसको पाया, तगरुबु, डूबते हुए, फी आइनिन हमियातिन, एक कीचड़ वाले चश्मे में। इससे मुराद ये नहीं कि वो कीचड़ वाले चश्मे में डूब रहा था। जब समंदर डूबता है तो नीचे पानी काला हो जाता है ना, तो काले चश्मे में मतलब ये है कि उन्होंने मगरिब की तरफ अपनी हुकूमत से जो सफर किया तो जाकर समंदर पर खत्म हुआ, बहरे अरब पर। आगे लैंड नहीं थी, तो जितनी जमीन, यानी कि वैसे तो जमीन थी, मौजूद है आगे, लेकिन उनकी तरफ खत्म हो गई थी, तो वो वहां से फिर वापस लौट आए। ववजदा इंदहा कौमन, वहां उसने एक कौम को मौजूद पाया। कुलना या ज़ुल्करनैन, कहने लगे वो लोग, ज़ुल्करनैन इम्मा अन तुअज़्ज़िबा, सॉरी, कुलना, हमने कहा, या ज़ुल्करनैन, ज़ुल्करनैन इम्मा अन तुअज़्ज़िबा, चाहे तू उन्हें सजा दे, व इम्मा अन तत्तखिज़ फ़ीहिम हुस्ना, चाहे इन्हें भलाई अता कर। अल्लाह कहते हैं हमने ज़ुल्करनैन से कहा। इसका मतलब ये नहीं कि ज़ुल्करनैन पर वही आई, वो कोई पैगंबर नहीं थे। मतलब ये है कि अल्लाह ने इख्तियार दे रखा था ना, आप ज़ुल्करनैन ने फतूहात हासिल कर ली, तो चाहे ज़ुल्करनैन उनका साथ अच्छा रवैया रखते और चाहे बुरा। काला, उसने कहा, यानी ये उनका फैसला था, अम्मा मन ज़लमा फसौफ़ा नुअज़्ज़िबुहु, जो जुल्म करेगा हम उसे सजा देंगे। सुम्मा युरद्दु इला रब्बिही, फिर वो अपने रब की तरफ लौटाया जाएगा। फयुअज़्ज़िबुहु अज़ाबन नुकरा, उसका रब उसे शदीद अजाब देगा। यानी देखे वो मोमिन थे ना, और आखिरत की फिक्र करने वाले, कि वो कह रहे हैं कि जो भी बुराई करेगा हम उसे सजा देंगे, और अल्लाह के पास जाएगा अल्लाह भी सजा देंगे। व अम्मा मन आमना, जो ईमान लाया, व अमिला स्वालिहन, और नेकोकार रहा,
फलहु जज़ाअनिल हुस्ना, हमारे पास उसके लिए अच्छा बदला है, वसनकुलु लहु मिन अमरिना युसरा, और हम अनकरीब उसके मामलात में आसानी का सबब करेंगे। यानी कि उन्होंने जो इलाके फतह किए थे वहां पर दीन की तबलीग की और ये फैसला किया कि जो लोग ईमान लाएंगे जाहिर है उनके लिए ज्यादा आसानियां हो जाएंगी, और जो ईमान नहीं लाएंगे सहूलतें उनके लिए भी हैं। अलबत्ता जो सरकशी करेगा, जुल्म का मतलब है तंग करना, चोरी डकैती, कोई भी बुरा काम करना, उसको सजा देंगे। सुम्मा अतबा सबबा, उसने दोबारा असबाब तैयार किए कि दोबारा वो अल्लाह की राह में काम के लिए निकले। हत्ता इज़ा बलगा मतली अश-शम्सी, यहाँ तक कि वो सूरज के तलू होने की जगह पहुंचे, यानी इस दफा उन्होंने सफर शुरू किया मशरिक की तरफ। वजदहा, और पाया उसको ततलू अला कौमिन, एक ऐसी कौम पर तलू होते हुए, लम नज अल्लहुम मिन दूनिहा सितरा, कि उनके लिए हमने सूरज से कोई पर्दा नहीं बनाया था। यानी कि सूरज मशरिक की तरफ वो इंतहाई इलाका था, उन पर सूरज तलू होता था सबसे पहले, जैसे दुनिया में सबसे पहले जापान पर तलू होता है। अब इनकी हुकूमत के एतबार से देखा जाएगा ना, इसमें राय मुख्तलिफ है कि एक्चुअली इनकी हुकूमत का एग्जैक्ट मशरिक जो था वो कहाँ बनता था और कहाँ तक इन्होंने सफर किया था। कजालिका, इसी तरह वो काम करते रहे। वक़द अहतना बिमा लदैहि खुबरा, बेशक घेर रखा था हमने हर उस मामले को जो उसके पास मौजूद था, उसकी तलाकी ने। अल्लाह कहते हैं जो कुछ उसके पास था मुझे सब पता है। अल्लाह बता रहे हैं कि उन्होंने यहाँ 3 मुहिमों का जिक्र आ रहा है कि ज़ुल्करनैन ने, साइरस अव्वल ने अपनी ज़िंदगी में 3 बड़ी मुहिमें जो हैं वो की। एक, उन्होंने मगरिब की तरफ एडवांस किया और उस तरफ के इलाके फतह किए और वहां पर दीन की तबलीग जारी की। फिर मशरिक की तरफ फतूहात की और वहां पर भी यही काम किया। और फिर तीसरी जो है ये अब आएगा, सुम्मा अतबा सबबा, फिर उसने एक और सामान का जो है सफर का सामान जो है वो तैयार किया। हत्ता इज़ा बलगा बैन सद्दैन, यहाँ तक वो पहुंचा 2 पहाड़ों के दरमियान। यानी कि वो जो सफर उन्होंने किया तीसरा, उसमें आगे पहाड़ी सिलसिला आ गया जिस पर उनको रुकना पड़ा, और उसको जाहिर है वो क्रॉस नहीं किया उन्होंने, ना उनके लिए आसान था। और उस पहाड़ी सिलसिले में 2 पहाड़ थे जो साथ साथ थे, मगर उनके दरमियान निकलने का रास्ता था, दर्रे जिसको कहते हैं। वजदा मिन दूनिहिमा कौमन, वहां उन्होंने एक और ही कौम आबाद पाई। जैसे पहाड़ी लोग होते हैं उनकी जुबान अलग होती है, आप देखें ना हमारे भी जो पठान है उनकी जुबान अलग है, पश्तो है। ला यकादूना यफकहूना, वो समझते नहीं थे कौलन कोई बात, यानी उनको जुबान नहीं आती थी इन लोगों की। वो पहाड़ी लोग थे, उनकी जुबान अलग थी। ज़ाहिर है फिर बीच में जो है वो रखे गए होंगे ना ट्रांसलेटर्स। काल, उन्होंने कहा, या ज़ुल्करनैन, ऐ ज़ुल्करनैन, इन्ना याजूज व माजूज मुफसिदून फिल अर्ज़, याजूज और माजूज जमीन में बड़ी फसाद करते हैं। याजूज और माजूज 2 कबीले हैं, इंसान हैं नॉर्मल, जैसे आप और हम इंसान हैं। हाँ ये है कि पहाड़ी हैं और बड़े वहशी हैं, तो इनकी सरकशी को रोकना लोगों के बस में नहीं था। आते थे, लूट मार करते थे, चले जाते थे। फहल नजअलु लका खर्चन, हम आपके लिए पैसों से एक टैक्स जमा कर देते हैं, एक टैक्स लगाकर हम पैसे इकट्ठे करते हैं। अला अंतज अला बैनना व बैनहुम सद्दा, आप हमारे और उनके दरमियान एक दीवार बना दें। सद दीवार को कहते हैं, यानी कि वो पहले ही आपस में सोच रहे होंगे ना कि इनसे कैसे जान छुड़ाएं, तो सोचा होगा कि पहाड़ का ही रास्ता बंद हो जाए तो ये हम पर अटैक नहीं कर सकेंगे। तो जुल्करनैन आ गए, तो उन्होंने कहा कि आप ये काम हमारा करा दे, पैसे हम जमा कर देते हैं। काला जुल्करनैन ने कहा, माँ मक्कन्नी फीही रब्बी खैरुन, मेरे रब ने मुझे जो कुछ दिया वो उससे बहुत बेहतर है जो तुम मुझे दोगे। फ़ाइनूनी बिकुव्वतिन, हाँ फिजिकल कुव्वत से मेरी मदद करो, मुझे अफरादी कुव्वत फराहम करो। आज अल बैनकुम व बैनहुम रदमा, मैं तुम्हारे और उनके दरमियान एक मजबूत बंद बना दूंगा, दीवार बना दूंगा। आतून जुबर अल हदीद, लोहे के बड़े बड़े टुकड़े ला कर दो। जाहिर है वहां करीब कोई लोहे की कान होगी, वहां से लोहे के टुकड़े लाए गए और उनके साथ वो शगाफ भर दिया गया। अच्छा, इस दौरान में याजूज और माजूज ने रोका क्यों नहीं? फौज खड़ी थी ना, फौज की जेर निगरानी काम हुआ। वो सरकश लोग थे, फौज को तो खड़ा किया हिफाजत पर और मकामी लोगों से और बाकी फौजियों की मदद से काम करवाया। ये बहुत बड़ा मेगा प्रोजेक्ट रहा होगा उस वक्त, पता नहीं कितने इंजीनियर तैनात किए होंगे और कितना पैसा लगा होगा। वो कोई बहुत सादा काम नहीं है ये। पहाड़ों के दरमियान जो शगाफ था उसे लोहे के बड़े बड़े टुकड़ों से भर दिया गया, ये आपका रब फरमान है। हत्ता इज़ा सावा बैन सदफैनी कालन फुकू, यहाँ तक कि जब भर दिया पहाड़ों के दरमियान कुछ शगाफ को, तो जुल्करनैन ने कहा अब फूंको। फूंकने से मुराद ये कि वहां बड़ी बड़ी भट्टियां बनाई गई होंगी ना, बहुत बड़ी बड़ी, और उन भट्टियों को जलाकर लोहे को गर्म किया गया। लोहे के बड़े बड़े टुकड़े लाकर रखे गए एज इट इज, इतने रखे गए कि वो पहाड़ों के दरमियान का वो जो शगाफ था वो भर गया। पता नहीं कितने हजारों टन वहां लाया गया होगा लोहा। और फिर नीचे बड़ी भट्टियां जलाई गई और उस भट्टियों के साथ इतना लोहे को जो है वो फूंका गया
کہ لوہا بالکل ریڈ ہو کر پگھلنے کے لیول پر آ گیا، میلٹنگ پوائنٹ پر آ گیا. حتیٰ یہاں تک کہ اذا جاء لہ نارن، وہ آگ ہو گیا. آگ کب ہوتی ہے جو ہے دھات؟ جب وہ پگھلنے کے لیول پر آتی ہے. اس کے بعد وہ پگھلنا شروع کرتی ہے. پگھلنے سے پہلے وہ بالکل ایسے سرخ ہو جاتی ہے جیسے آپ انگارہ جلاتے ہیں تو انگارہ سرخ ہو جاتا ہے. اس کے بعد پھر تھوڑے ٹائم میں پگھلنا شروع کرتی ہے. تو ظاہر ہے کہ یہ تو بہت بڑی مقدار میں تھا نا لوہا، تو اس وجہ سے اس نے فوراً تو نہیں پگھل جانا تھا. تو یہ بھی جب سرخ پڑ گئی، کالا آتونی افریغ علیہ کی طرح، لاؤ پگھلا ہوا تانبا میں اس کے اوپر ڈالوں. اس کا کیا مطلب ہے کہ وہاں بہت زیادہ تعداد میں بھٹیاں بنائی گئی. پھر ان بھٹیوں پر تانبا آلریڈی پگھلایا جا رہا تھا، وہ پگھل چکا تھا. اب جس وقت لوہا شدید گرم ہو گیا، لال سرخ ہو گیا، اس وقت اس کے اوپر پگھلا ہوا تانبا ڈالا. اب ظاہر یہ ایک دو کیتلیاں تھوڑی تھا، تو میں نے آپ کو کہا نا میگا پروجیکٹ ہوگا. اب ظاہر پہاڑوں کے پاس ایسی جگہ بھی بنائی گئی ہوں گی جس پہ کھڑا ہوا جا سکے. اب تانبا اتنی بڑی مقدار میں اوپر لے جانا اور اوپر سے پور کرنا، یہ بھی کوئی بہت آسان کام نہیں تھا. تو پتہ نہیں اس زمانے میں اس کو کیسے کیا گیا ہوگا. تو یہ ایک بہت بڑا میگا پروجیکٹ تھا جس پر بہت افراد اور بہت پیسے لگے ہوئے. مگر انہوں نے یہ کام کیا. نیچے لوہا ہے اور اوپر تانبے کی تہ ہے. اب وہ جب گرما گرم لوہے کے اوپر گرما گرم تانبا پڑا نا، تو بالکل ایسے سیدھا آ کر ہو گیا اور آگ بند کر دی گئی تو وہ وہیں پر ٹھنڈا ہو گیا. تو وہ بالکل ایک ایسی دیوار بن گئی جس میں کوئی رکھنا کچھ بھی نہیں، وہ بالکل پلین ایسی سیدھی دیوار. کس جگہ پہ آئی؟ ہاں جی، کس جگہ پر ہے؟ دنیا میں ایسے 4 مقامات ہیں جہاں پہاڑوں کے درمیان دیواریں بنی ہوئی ہیں، ان میں سے کوئی ایک جگہ ہے. پتہ نہیں. ہاں، ابھی تک اس پر کوئی صحیح رائے نہیں ہو سکی، اختلاف ہے. اب یہ جو دیوار ہے یہ ایسے نہیں توڑ سکیں گے جی، یہ قرب قیامت کے قریب ہی توڑیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ لوگ روز دیوار کو توڑتے ہیں توڑتے ہیں توڑتے ہیں، تو اتنا شگاف کر لیتے ہیں کہ سورج کی روشنی اندر آنے لگتی ہے. تو پھر یہ کہتے ہیں کہ اچھا باقی کل کریں گے. تو صبح آتے ہیں تو دیوار ایز اٹ از پاتے ہیں. تو جب اللہ کا حکم ہوگا تو یہ پھر انشاءاللہ کہہ دے گا، یعنی کہ سردار کہے گا کہ انشاءاللہ کل توڑیں گے. تو اگلے دن آئیں گے تو اسی حالت میں پائیں گے، پھر اسے اور بڑا کریں گے اور بڑا کریں گے اور بڑا کریں گے. فَمَسْتَطَاعُوا أَن يَظْهَرُوهُ، نہیں طاقت رکھتے تھے وہ کہ چڑھ سکے اس پر. وَمَسْتَطَاعُوا لَهُ نَقْبًا، نہ ان میں طاقت اس میں سوراخ کرنے کی. نیچے لوہا اوپر تانبا، اور وہ پگھلا کر اس طرح ڈالا گیا کہ پلین ہو گیا. اب آپ دیکھیں نا وہ اس پر کہاں سے چڑھے. کوئی اینٹوں کی دیوار ہو کچھ تو چلو پیر پور پھنسا کے چڑھ ہی جائے، تو اوپر نہیں چڑھ سکتے. اور دوسری طرف اس کو توڑنا بھی بہت آسان نہیں ہے، کیونکہ جنگلی وحشی لوگ ہیں، ان کے پاس لے دے کر ہتھیار تو وہی ہوں گے نا، تیر کمان ٹائپ کے. تو اس سے اس کو توڑنا آسان تو نہیں، تو لہٰذا وہ کر نہیں پا رہے. قال ھذا رحمۃ من ربی، انہوں نے کہا میرے رب کی رحمت ہے. ان کے لوگوں نے آ کر مبار کے دی ہوں گے نا کہ سر بڑا مارکا ہمارا، سر اتنی بڑی دیوار، سر واہ جی واہ. تو انہوں نے کہا میرا کوئی کمال نہیں، میرے رب کی رحمت. فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ رَبِّي جَعَلَهُ دَكًّا، جب میرے رب کے وعدے کا وقت آئے گا یہ ریزہ ریزہ ہو جائے گی. ان کے لوگوں نے کہا ہوگا نا کہ بھئی یہ تو اب نہیں ٹوٹے گی، یہ تو لوہا ہے، اس کا تو کچھ نہیں ہو سکتا، یہ تو ایسے ہی رہے گی. تو انہوں نے کہا ہاں رہے گی جب تک میرے رب کا حکم نہیں آتا. جب میرے رب کا حکم آئے گا یہ ریزہ ریزہ ہو جائے گی. یعنی کہ وہ علامات قیامت کو بھی جانتے تھے، صرف مومن نہیں تھے، عالم بھی تھے. ماشاءاللہ ذوالقرنین جو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ جائیں گے اور دجال کا قتل ہو جائے گا اور دنیا میں صرف مسلمان رہ جائیں گے، تو پھر اللہ پیغام بھیجیں گے کہ میرے وہ بندے آ رہے ہیں موسیٰ جنہیں کوئی نہیں روک سکتا، لہٰذا سب پناہ گاہوں میں گھس جاؤ. تو پھر یہ آئیں گے نا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ایک دن گھر آئے اور آپ پریشان سے تھے. تو امہات المومنین نے پوچھا کیا فکر مند ہے؟ تو آپ نے کہا ہاں عربوں کی تباہی کا وقت قریب ہے، یاجوج اور ماجوج نے اتنا سوراخ کر لیا ہے آج، اور آپ نے اپنی شہادت کی انگلی کو انگوٹھے سے ملایا. تو بس اللہ پاک کے احکامات ہیں، یہ اللہ کی نشانیاں ہیں. تو یہ قتل و غارت کرتے ہیں. وحشی جو ہے کھانے پینے کو کچھ نہیں. دیکھے نا یہ ایسے پہاڑوں میں رہتے ہیں جو تقریباً بنجر ہیں، پیچھے ان کے پاس کھانے پینے کو کچھ نہیں، تھوڑا بہت جنگل سے جو مل گیا کھا لیا بس زندہ ہے. تو جب وہ شہروں میں آتے پہلے بھی لوٹ ماری کرتے تھے، کھانے کی چیزیں لے کر جاتے تھے. اب ظاہری بات ہے جس کی فصل اٹھائیں گے وہ تو روکے گا، جس کا جانور اٹھائیں گے وہ تو روکے گا، تو وہ پھر سامان اٹھانے کے لیے ان کو مار دیتے تھے. تو یہ تباہی ہوتی تھی.
اب ये जब ये दोबारा निकलेंगे तब भी यही करेंगे, लूट मारी करेंगे असल में। अब जाहिर बात है जिसका घर लूटेंगे वो तो रोकेगा ना, तो वो फिर मारेंगे लोगों को। तो ये कौम जैसी जहां से शुरू हुई थी वही होंगे लोग कि वो पहले उनकी मर गए फिर तो पैदा हुए। नहीं नहीं, ये नस्ल दर नस्ल वही लोग नहीं होंगे, ये आम लोग हैं, जैसे हम इंसान है वो भी इंसान है, मर रहे हैं, नई नस्लें पैदा हो रही हैं। तो बस ये है कि तादाद में बहुत ज्यादा है, कौम बहुत बड़ी है ये। अच्छा जी। वकाना वाद रब्बी हक्कार, मेरे रब का ये वादा सच्चा है कि कयामत तो आनी है, वो आकर रहेगी। और जब कयामत का वक्त करीब आएगा तो ये दीवार रेजा रेजा हो जाएगी। फतरकना बादहुम यौमइज़िन, और छोड़ देंगे उस दिन हम उनको, यमूजू फी बादिन, वो इस तरह घुस जाएंगे जैसे एक मौज दूसरे में घुस जाती है। इनके कयामत के करीब ये मौज दर मौज उतरते नजर आएंगे ना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इनका एक गिरोह गुजरेगा ना बहरा तबरिया से, बहुत बड़ी झील है शाम की, तो वो कहते हैं, आप फरमाते हैं कि वो पानी इस तरह पी जाएंगे कि पिछला गिरोह दूसरा आएगा ना तो वो खुश्क हो गई होगी झील। वो यानी कि वो सारा झील से पानी एकदम से तो नहीं निकलता, आहिस्ता आहिस्ता आता है, तो वो सारा पानी पी जाएंगे ना। तो वो आएंगे तो कहेंगे ये तो खड खुशक ही था, यहाँ पर पानी था ही नहीं। इनकी इतनी तादाद होगी। वनुफिखा फिस सूरी, उसके बाद फिर सूर में फूंक दिया जाएगा। फजमाना हम जम, और हम जमा कर लेंगे, जमा करना इन्हीं कयामत की बड़ी निशानियों में से है ना। ईसा अलैहिस्सलाम आके आने के बाद याजूज और माजूज भी आ जाएंगे, तो फिर बाकी कयामत ही है, और क्या है। वअरज़ना जहन्नम यौमइज़िन लिल काफिरीना अर्ज़ा, और हम जहन्नुम को उस दिन काफिरों के सामने पेश करेंगे। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिन नार। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जहन्नुम को 70,000 लगामें डाली गई होंगी, और हर लगाम पर 70,000 फरिश्ते होंगे जो जहन्नुम को खींच कर लाएंगे। अब सोचिए जहन्नुम कितना बड़ा। अल्लाह, अल्लज़ीना कानत आयुनुहुम फी गिताअन अन ज़िक्री, ये वो लोग हैं जिन्होंने दुनिया में मेरे जिक्र पर से अपनी आंखों पर पर्दा डाल रखा था। वकानु ला यस्ततीऊना समअ, और सुनने की ताकत ना रखते थे। ये मतलब नहीं कि बहरे हैं, मतलब कि सुनते ही नहीं थे, अल्लाह की बात ही नहीं सुनते थे, राजी नहीं थे सुनने को। अफा हसीबल्लज़ीना कफरू, क्या समझते हैं ये काफिर, अन यत्तखिजू इबादी मिन दूनी औलिया, कि वो मुझे छोड़कर मेरे बंदों को अपना हिमायती बना लेंगे, यानी नेक अफराद को ये मेरे मद्दे मुकाबिल ले आएंगे। इन्ना आदत न जहन्नम दिल काफिरीना नुजुला, हमने इन काफिरों के मेजबानी करने के लिए जहन्नुम तैयार कर रखा है। कुल कह दीजिए, हल नुनब्बियुकुम, क्या हम बताएं तुम्हें, बिल अखसरीना आमाला, कौन सबसे ज्यादा खसारे वाले आमाल कर रहा है। अल्लज़ीना दुल्ला सायुहुम फिल हयाति दुनिया, ये वो लोग हैं जिनकी सारी कोशिशें दुनिया की जिंदगी में खो गई। दो तरह के लोग हैं जी ये, एक वो जो दुनिया के लिए ही कोशिश करते हैं, और दूसरे जो मुशरिक है। मुशरिक का कोई अमल कयामत के दिन पूरा उसके हिस्से में नहीं आना ना, जरा बराबर भी, पूरा क्या। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात की हदीस तो आपने सुनी है, कई दफा सुनी है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार शिफात करेंगे, तो आखिर में वो आएंगे ना जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये नहीं कि अल्लाह फरमाएंगे कि राई के दाने के बराबर ईमान वालों को भी निकाल लो, वो भी निकाल लिए जाएंगे, तो फिर आप आएंगे। तो दारोगा जहन्नुम आपसे कहेगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी सारी उम्मत जहन्नुम से निकल चुकी है। वो पूछेंगे ना उससे कि कितनी उम्मत मेरी जहन्नुम में रह गई, तो वो कहेंगे आपकी सारी उम्मत जहन्नुम से निकल चुकी है, सिवाय उनको जिनको कुरान ने रोक ली। समझ गए, कुरान ने रोक लिया। कुरान किनको रोकेगा, मुशरिकों, मुशरिकों को। शिरक करते मुशरिक, काफिर या मुनाफिक, ये नहीं फिर छूटने वाले। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि। लिहाजा अल्लाह फरमाते हैं ये वो लोग हैं जिनकी कोशिशें दुनिया की जिंदगी में जाया हो गई, बदतरीन खसारा पाने वाले हैं। वहुम यहसबूना अन्नहुम युहसिनूना सुनअ, और वो समझते हैं कि वो अच्छे काम कर रहे हैं, यानी कि वो दुनिया में जो कुछ कर रहे हैं उनको लगता है कि हम सही कर रहे हैं। यहूद इसकी बदतरीन मिसाल है। और हमारे दरमियान हर वो बंदा और हर वो गिरोह जो दीन को बेचे जा रहा है, और ये समझ रहा है कि वो कोई बड़ा कारनामा कर रहा है। उलाइक अल्लज़ीना कफरू, ये वो लोग हैं जो काफिर है, भी आयाति रब्बी, अपने रब की आयतों के, वलिकाइही, और उसकी मुलाकात के। फहबितत आमालुहुम, तो उनके अमाल जाया हो चुके हैं। फला नुकीमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, और उनके अमाल में कयामत के दिन वजन नहीं होगा। ज़ालिका जज़ाउहुम जहन्नम, उनका बदला जहन्नुम है, बिमा कफरू, क्योंकि उन्होंने कुफ्र का इर्तिकाब किया। वत्तखज़ु आयाती व रुसुली हुज़ुवा, और उन्होंने मेरी आयतों को और मेरे रसूलों का मजाक बना रखा था। इन्नल्लज़ीना आमनू, बेशक जो ईमान वाले हैं, व आमिलुस स्वालिहाति, और नेकोकार है, कानत लहुम जन्नातुल फिरदौस नुज़ुला, उनके लिए हमने जन्नतुल फिरदौस
کو تیار کر رکھا ہے مہمانی کے لیے، خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، لا یبغون عنہا حولا، اور وہاں سے کبھی ہٹنا نہیں چاہیں گے۔ کل کہہ دیجئے لو کان البحر مدادن، اگر روشنائی سارے سمندروں کا پانی روشنائی بن جائے، لکلمات ربی، آپ کے رب کی باتیں لکھنے کے لیے، لنفد البحر، سمندر ختم ہو جائیں گے، قبل اس سے پہلے ان تنفدا کلماتو، کے باتیں ختم ہو ربی، میرے رب کی، ولو جینا بمثلہ مددا، اگرچہ اتنے ہی سمندر اور آ جائے۔ یعنی اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی شان لکھنے بیٹھو تو سارے سمندر جو ہے نا وہ سیاہی بن جائے، اور ایک حدیث قدسی میں آتا ہے کہ سارے درخت قلم بن جائے، اور اتنے ہی درخت اور اتنے ہی سمندر میں اور دے دوں، تب بھی تم میری شان نہیں لکھ سکو گے۔ یہی بیان ہو رہا ہے۔ اور اللہ کا حکم، کل ہی کوکب نورانی صاحب کا میں سن رہی تھی ایک بیان، یعنی کہ کلپ تھا، پورا تو نہیں میں نے سنا، کہ غوث اعظم کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، غوث اعظم کہتے ہیں کہ اگر سارے سمندر سیاہی بن جائے، سارے درخت قلم بن جائے، اور میری شان کوئی لکھنا چاہے، تو درخت ختم ہو جائیں گے، سیاہی ختم ہو جائے گی، میری شان کوئی بیان نہیں کر سکتا۔ اب آپ دیکھیں کتنا سری شرک ہے، کتنا سری اللہ شرک تعالیٰ نے اپنے لیے ہے۔ اور یہ کہتے ہیں جب عبد القادر جیلانی نے کہا انا للہ و انا الیہ، واضح شرک ہے، اور پھر کہتے ہیں جی ہم شرک نہیں کرتے۔ ایسا دعویٰ تو کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا، وہ صرف اللہ کی شان ہے جو لامحدود ہے، باقی کسی کی شان لامحدود نہیں، کسی کی بھی نہیں۔ اللہ اکبر۔ کل کہہ دیجئے انما، بے شک نام ہے، بشر، ایک انسان، مثلکم، تمہارے جیسا، یوحا الیہ، وہی آتی ہے مجھ پر، انما، اس بات کی کہ بے شک الہکم الہ واحد، تمہارا الہ الہ واحد، میں تو ایک انسان ہوں، مجھ پر وہی ضرور آتی ہے، کس بات کی آتی ہے؟ الہکم الہ واحد، تمہارا الہ الہ واحد۔ فمن کان یرجو لقاء ربہ، جو اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہے، اسے پتا ہے قیامت کے دن اللہ سے ملنا ہے، فلیعمل عملا صالحا، اسے چاہیے نیکی کمائے، ولا یشرک بعبادۃ ربہ احدا، اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے۔ یہ کم از کم ڈیمانڈ ہے جی، یہ کم از کم ڈیمانڈ ہے، شرک نہ کرنا اور اچھے کام کر کے آنا، میں تمہیں کامیاب کروں۔ لیکن شرک کر کے گئے، اللہ نے منہ ہی نہیں لگانا، ملاقات تو دور کی بات، منہ ہی نہیں لگانا، مشرک کو معاف نہیں کرنا۔ تو جو چاہے کر لے، شرک کی کوئی وضاحت نہیں ہے، شرک کا کوئی بہانہ نہیں ہے، شرک کا کوئی ایکسکیوز نہیں۔ تو پاکستان میں تو فی الحال توحید ہی کے قیام کے لیے بڑی کاوشیں ہمیں کرنی ہے۔ ابھی تو توحید کا قیام ایک بہت بڑا ذمہ ہے ہمارا، اور اس کے درمیان ابھی بہت رکاوٹیں ہیں جن سے نمٹنا ہے، اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا کرے۔ لیکن جی اگر شرک ہے تو معافی نہیں ملنی، توحید ہے تو بہرحال معاف ہو جائے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نا، جس کے سینے میں رائی برابر بھی ایمان ہوگا، توحید ہوگی، اس کو جہنم سے نکال دیا جائے گا، جنت میں فائنلی بھیج دیا جائے گا۔ اور آخری جہنم سے نکلنے والا بندہ کون ہوگا؟ موحد۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سب جہنم سے نکال دیے جائیں گے نا، جتنے بھی نکالے جا سکتے ہیں، رائی برابر ایمان والے بھی نکل آئیں گے، اللہ بھی شفاعت کر دیں گے، ایک مٹھی نکالیں گے۔ اللہ فرماتے ہیں حدیث قدسی میں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس شفاعت کی حدیث میں بتاتے ہیں کہ اللہ پاک کہیں گے سب نے شفاعت کر دی، میں بھی، میری شفاعت رہ گئی، تو اللہ ایک مٹھی نکالے گا، وہ اللہ کی مٹھی ہے، تو جہنمیوں کو نکالیں گے۔ اب ظاہر اس میں بھی موحدین کو ہی نکالا جائے گا۔ تو وہ جو سارے ہیں جنت میں رہیں گے، ان کے ماتھے پر لکھا ہوگا اتقاء الرحمن، رحمان کے آزاد کرتا۔ تو اس کے بعد ابھی جہنم سیل نہیں ہوا ہوگا، تو ایک بندہ جہنم میں رہ جائے گا، وہ موحد ہوگا، وہ اکیلا جہنم میں رہ جائے گا، اس کے پاس کوئی نیکی نہیں ہوگی سوائے اس کی کہ وہ موحد ہوگا، توحید پر ہوگا، شرک نہیں کیا ہوگا۔ تو کفار اس کو چڑھائیں گے، اس کو کہیں گے کہ بے شک ٹھیک ہے تو موحد تھا، ہم مشرک تھے، لیکن رہ تو گیا نا ہمارے ساتھ۔ تو وہ روئے گا اور اللہ سے کہے گا کہ اللہ جی میں جانتا ہوں میرے پاس کوئی نیکی نہیں، لیکن اب میں ان کی باتیں سنتا رہوں گا ہمیشہ، تو جانتا ہے کہ میں نے کبھی تیرے ساتھ شریک نہ ٹھہرایا، تو اب میں ان مشرکوں کے ساتھ ہی رہوں گا ہمیشہ۔ تو اللہ پاک پھر فرشتوں کو حکم دیں گے کہ اس کو نکالو، تو اس کو نکال لیں گے فرشتے، اور ظاہر ہے جہنم سے اس کی حالت ایسی ہوگی کہ وہ گھٹنوں کے بل رینگتا ہوا اللہ کے سامنے حاضر ہوگا۔ تو اللہ پاک اس کو کہیں گے کہ جا جنت میں چلا جا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ جنت پر نظر ڈالے گا،
और उसे जन्नत भरी हुई नजर आएगी, तो कहेगा अल्लाह जी जन्नत तो भरी हुई है। अल्लाह दोबारा कहेंगे तू जन्नत में चला जा, तो वो नजर डालेगा जन्नत पर और कहेगा अल्लाह जी आप रब्बे कायनात है, आप रब्बे कायनात होकर मुझसे मजाक कर रहे हैं, जन्नत तो भरी हुई, मैं कहाँ जाऊं। तो अल्लाह करीम मुस्कुराएंगे और फरिश्तों को हुक्म देंगे, उसे नहरे हयात में गोता देंगे, उसकी नई स्किन नए बाल वगैरह आ जाएंगे, और फिर अल्लाह पाक उसको जन्नत में उसका मकाम देंगे जो भी होगा। और आप फरमाते हैं ये सबसे अदना दर्जे का जन्नती होगा, लेकिन इसको जन्नत में जो नेमतें मिलेंगी वो दुनिया के बड़े से बड़े बादशाह ने ख्वाबो ख्याल में भी नहीं देखी। तो वो आखिरी बंदा भी किस वजह से निकलेगा, तो ही। और जो फंसे रह जाएंगे किस लिए, शिर्क। तो आप फिर आपने साफ कह दिया जी अगर मुझसे मिलने तुम्हें, यानी मिलना तो लाजमन है, लेकिन अगर तुम इस बात को समझते और मानते हो कि मिलना है तो तैयारी कर लो। तैयारी में दो चीजें हैं, जितनी नेकी जमा कर सको कर लो, और दूसरा शिर्क ना करना। तो इंशाल्लाह फिर नेकियों में मैं वजन डाल। तो अल्लाह हमें तौफीक अता करे और अल्लाह हमें हमेशा तौहीद पर कायम रखे, आमीन सुम्मा आमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।